Lisa. Ich lese quasi da den Kette um, wenn wir dann dabei laden, die verschrieben ist. Ja, warte! Same with that.
بجاتے ہوئے بنجر وجود میں آیا. نے بتایا تھا میں نے منع لگاتا نہیں, بجاتے ہوئے بنجر وجود میں آیا. یہ لوگ اس کا تصور بھی کر نہیں سکتے, یہ لوگ اس کا تصور بھی کر نہیں سکتے. وہ میرے واسطے اکثر وجود ہمارے سب کے سوالات ہیں, سوال ہیں.